لاہور ہائی کورٹ کے احکامات پر عمل درآمد، مال روڈ کو خوبصورت بنانے کے لیے میٹروپولیٹن کارپوریشن کا اہم فیصلہ، انارکلی سے لے کر الفلاح بلڈنگ تک سڑک کے دونوں جانب تاریخی عمارتوں کو بہتر بنایا جائے گا، 82 سرکاری عمارتوں کی تزئین پر 1,12,00,000 روپے خرچ کیے جائیں گے۔ عدالت کے حکم پر عمارتوں کی تزئین و آرائش میٹروپولیٹن کارپوریشن کرے گی، نجی عمارتوں کے اخراجات کے لیے تاجر برادری سے مدد لی جائے گی، 1,12,00,000 کے اخراجات کی منظوری آئندہ میٹروپولیٹن کارپوریشن کے اجلاس میں لی جائے گی۔ کیمرامین مہران یونس کے ہمراہ عمران ملک، لاہور نیوز۔